میرا اس کا معاملہ ہے. اب ناچیز کے معروضات کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی تحقیق ہے، کوئی مطالعہ ہے، کوئی اعتراض ہے، کوئی اشکال ہے، میری طرف سے کھلی اجازت ہے، آپ وہ پیش کر سکتے ہیں. اگر آپ کی کلام بہتر پاؤں گا، جیسے شروع میں وعدہ کیا تھا، میں ضرور رجوع کروں گا اور قبول کروں گا. اگر کلام میرا آپ کو بالکل ہر طرح سے صحیح ہے اور قابل قبول ہے تو پھر آپ آواز کے ساتھ الگ الگ بولیں گے، یہ محفوظ ہوگا، تاکہ کیونکہ آپ حضرات کے خطابات بھی ہوتے ہیں، ادھر ادھر جاتے ہیں آپ لوگ، وہ سارے سنیں کہ یار یہ یک زبان ہے، ان کے اندر آپس میں انتشار اور اختلاف والی بات سننے. شاہ صاحب قبلہ ادھر ہیں، ادھر محمد رضا صاحب ہیں. دونوں حضرات میں سے پہلے جو بالکل صحیح ہے جی، پورا اتفاق ہے جناب. الحمدللہ محمد رضا صاحب جی ماشاء اللہ الحمدللہ، جو کچھ بھی یہاں سنا بالکل حق حقیقت ہے. اور الحمدللہ اس سے پہلے واقعہ کربلا کے متعلق یا یزید پلید کے متعلق کچھ باتیں ہم ایسی کر دیتے تھے کہ جن پہ ہمارا دل بھی تسلی میں نہیں ہوتا تھا، لیکن آج کے بعد انشاءاللہ العزیز جو تحقیقات آپ نے پیش فرمائی، اس سے ہمارے پاس ایک ایسی روشنی آ گئی کہ بد مذہب آلتا شیعہ ہوں یا دیگر رشید ابن رشید کہنے والے ہوں، ان کو صحیح جواب دینے کے لیے ہمارے پاس الحمدللہ مضبوط دلائل کا ایک خزانہ آ گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو عمر خضری عطا فرمائے اور آپ کے علوم میں مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. محمد رضا امام آباد شریف، لاہور.